वेलकम बैक नाज़रीन। अंबिया के सफ़र में आपका मेज़बान सईद किरमानी आपको वफ़े के बाद दोबारा खुशामदीद कहता है। और जैसे कि हम हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम का जिक्र कर रहे थे और उसमें हमने बताया कि कितनी तकालीफ हुई उनके भाइयों की हसद से, वो किनान से जो है वो मिस्र पहुँचे और मिस्र में अजीज़ मिस्र की जो बीवी थी ज़ुलेखा, उनकी चाल के नतीजे में वो जेल में जाना पड़ गया उनको। और जेल में उनको दो लोग मिले, उन्होंने उनको ताबीर बताई। तो अब जो लोगों ने, उनके भाइयों ने और अजीज़ मिस्र की बीवी ने जो भी उनके साथ करना था उन्होंने किया, लेकिन सबसे ऊपर तो अल्लाह ताला बैठा हुआ है, उसको पता है किस तरह अपने नबी को, अपने पैगम्बर को उन्होंने निकालना है यहाँ से। तो जब ये दोनों वाक़यात हुए तो हम जैसे हमने बताया कि वो उनको जेल से रिहाई मिली, तो जेल से रिहाई उनको किस तरह मिली, तो वो वाक़ई है कि जो मिस्र का जो बादशाह था उसने एक औलाद ख्वाब देखा कि 7 मोटी गायें और जिनको 7 दुबली गायें जो है वो उन्होंने उनको खा लिया और इन कमज़ोर गायों मोटी गायों को जो है वो जो कमज़ोर गायें थी उन्होंने मोटी जो गायें थी उनको निगल लिया और 7 जो थे वो खुश्क मतलब 7 सब्ज़े हैं और 7 खुश्क हैं और जो खुश्क जो हैं उन सब्ज़ों पे गालिब आ गए। तो अपनी बादशाह के दरबार में उनको बताए, सब किस्म के लोग होते हैं, तो जादूगर, काहिन, नजूमी, उन सबको जमा किया बादशाह ने। उन्होंने बोला भाई मैंने ख्वाब देखा, मैं बहुत परेशान हूँ, तो उसकी ज़रा ताबीर बताओ। अब लोगों ने इधर की ताबीर बताई, उधर की ताबीर बताई, झूठी सच्ची जो भी लोगों को ताबीर आती थी लोगों ने बताई, लेकिन बादशाह उनसे मुतमईन नहीं हुआ। तो अब ये बातें हो ही रही थी उधर दरबार में। तो जो बादशाह का जो वजीर था अजीज़ मिस्र को ख्याल आया कि जनाब के यूसुफ जिनको मैंने डाल के भूल गया हूँ इल्ज़ाम लगा के उनको जेल में, तो वो बहुत अच्छी ताबीर बताते हैं, तो वो ये फ़र्द हैं जो ये ताबीर बता सकते हैं। तो उन्होंने बादशाह से रिक्वेस्ट की कि आप जो है मुझे जेल खाने तक जाने दें, तो मैं एक ऐसे बंदे को जानता हूँ जो आपकी ख्वाब की ताबीर जो है वो बता सकते हैं और बहुत ही सच्चे बंदे हैं, वो आपकी ताबीर बता देंगे। तो जब यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरबार में लाया गया तो बादशाह ने फिर उनके सामने जो है ख्वाब दोहराया, उनसे पूछा कि आप मुझे इसकी ताबीर बताएं। जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने उनको ताबीर बताई कि 7 साल तक मुतवातिर खेती करेंगे, मतलब 7 साल तक मुतवातिर जो है वो चीज़ों को बोएंगे, वो उगाएंगे, जो भी खाने की अजियाँ हैं, जो भी खाने पीने की चीज़ें हैं वो उगाएंगे, अच्छी खेती होगी, 7 साल तक बहुत हरा भरा होगा। और 7 साल मोटी गायें जो है वो सब्ज़ी के गोशे हैं। और फिर 7 साल जो है सख्त कहत पड़ेगा। तो जो आपने देखी है कि वो जो दुबली गायें हैं वो एक्चुअली कहत की निशानी है और दुबली गायें जो हैं वो कहत होंगी। और जो गल्ला जो था तो उन्होंने बताया कि 7 साल सख्त कहत पड़ेगा, जो गल्ला तुमने जमा किया होगा उसको हम सब जो है खा जाएंगे। जो गल्ला जो हम अच्छे वक्त में हम उगाएंगे उसको 7 साल बाद जब कहत पड़ेगा ज़ाहिर तो जो उगाया है उसी को हम बचाएंगे, उसको हम खा जाएंगे, तो परेशानी में आ जाएंगे। तो बादशाह ने वो ताबीर सुन के कहा कि हाँ आप सही कहते हैं। तो बादशाह ने बोला अब इस मसला जो आपने ताबीर बताई है, ताबीर तो आपने बता दी, अब इस ताबीर का जो है अब आप इसको कुछ तदारुक भी करें, इसका हल भी बताएं। तो चुनांचे आपने जो है जो बादशाह को बोला कि जनाब उस वक्त उन्होंने उस वाक़े का जिक्र जो है दोबारा से हुआ कि जब उन औरतों ने अपने हाथ काटे थे। तो बादशाह ने जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपनी बेगुनाही साबित करनी थी। उन्होंने जब बादशाह के सामने उस वाक़े का जिक्र किया तो बादशाह ने बोला कि भाई उन सारी औरतों को भी लेके आओ और ज़ुलेखा को भी लेके आओ दरबार में। तो जब ज़ुलेखा जब सामने आई तो ज़ाहिर बात है वो थोड़ी थी और वालिद उनके अलावा उनके पास कुछ आ रहा नहीं था। तो उन्होंने फिर सच्ची बात बता दी कि मैं उन्हें अपनी तरफ मायल करना चाहती थी और इन्होंने जो है भाग के अपनी जो है वो जान बचाई और मैंने पीछे से जो है इनको रोकने की कोशिश की, जिसकी वजह से इनका कुर्ता जो है वो फट गया। तो हकीकत हाल सुन के बादशाह जो है बहुत मुतासर हुआ कि यूसुफ अलैहिस्सलाम की जो है वो बेगुनाही साबित होगी। तो उन्होंने बोला कि हम आज से जो है आपको एक अहम जो है अपनी जो उनकी कैबिनेट है या उस वक्त की काबीना बोल लें कि उसमें हमको आपको वजारत पेश करना चाहते हैं
تو اس وقت قرآن میں بھی ہے کہ اس وقت یوسف علیہ السلام نے مطالبہ کیا بادشاہ سے کہ مجھے خزانہ میں مقرر کر دیجیے، اور اس کی دو وجہیں ہیں، انہوں نے دو وجوہات بھی بتائیں کہ میں خزانے کی حفاظت کر سکتا ہوں اور میں اس کام سے بخوبی واقف ہوں۔ انہوں نے بتایا نبی نے کہ مجھ میں یہ وصف ہیں، تو یہ آپ یہ جو ہے میرے حوالے کر دیجیے۔ جو سورہ یوسف میں کی آیت نمبر 55 ہے، اس میں اس کا ذکر بھی ملتا ہے۔ تو بادشاہ نے یہ چیزیں ان کے حوالے کر دیں۔ تو مصر، تو آپ کی تدبیر کے مطابق جو ہے مصر میں جو ہے جیسے آپ نے خواب بیان فرمایا تھا، تو کہ مصر میں 7 سال تک خوب غلہ ہوا اور آپ نے خوب غلے کو جمع کیا، اور اس کے بعد جو ہے 7 سالوں بعد قحط والے 7 سال شروع ہوئے۔ تو مصر سے لے کے شام تک جو قرب وجور کے جتنے بھی علاقے تھے ان سب میں جو ہے قحط سالی کا اثر ہوا، اور لوگ جو ہے وہ دانے دانے کو جو ہے ان کو پرابلم ہو گئی، وہ ترس گئے۔ تو جو حضرت یعقوب علیہ السلام تھے ان کا علاقہ بھی مجھ سے زیادہ دور نہیں تھا، کنان، تو انہوں نے بھی بولا کہ انہوں نے بھی دیکھا کہ ان کا جو قبیلہ تھا جو ان کے ساتھ تھے لوگ، ان کو بھی کھانے پینے کی بہت تنگی ہے، بہت قحط سالی ہے۔ تو انہوں نے سنا کہ مصر کا جو ہے اس میں جو اس کو منتظمین ہے مصر کے جو مینیج کر رہا ہے، اس کے بعد اچھا ان کو تو یہ تو نہیں پتا تھا وہ ان کے بیٹے فرزند حضرت یوسف علیہ السلام، تو کہ وہ ان کے پاس ہے، اناج ہے، اور وہ اس کا سال چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں۔ تو انہوں نے اپنے 11 جو ان کے بیٹے تھے، جو انہوں نے جناب یوسف علیہ السلام کو وہاں کنویں میں، اندھے کنویں میں چھوڑ دیا تھا، تو انہوں نے ان کو بلایا ان سارے بھائیوں کو، اور انہوں نے ان کو بولا کہ جو ہے آپ مصر کی طرف جائیں اور اس کا وہاں سے کچھ اناج لے کے آئیں۔ تو سب سے چھوٹے جو بنیامین، انہوں نے ان کو 10 بھائیوں کو بھیجا، انہوں نے 11 بنیامین کو انہوں نے اپنے پاس روک لیا۔ تو انہوں نے بولا اس کو یہیں چھوڑ جاؤ، تم 10 کے 10 جاؤ۔ تو جب یوسف علیہ السلام کے بھائی، انہوں نے پھر طریقہ بھی بتایا کہ جب تم داخل ہو مصر میں تو اس دروازے سے تم جانا، اس دروازے سے تم جانا، جیسے روایتوں میں ہے، اور تو اس وقت تم داخل ہونا۔ تو جب سارے بھائی جب دروازوں سے داخل ہوئے، 10 کے 10 دروازوں سے داخل ہوئے، اور وہ جب دربار میں پہنچے تو جناب یوسف علیہ السلام جو تھے انہوں نے اپنے آپ کو جو تھے وہ نقاب لگائی ہوئی تھی، انہوں نے اپنے آپ کو چھپایا ہوا تھا، تو انہوں نے تو اپنے بھائیوں کو پہچان لیا۔ تو جب وہ گئے دربار میں پہنچے تو جیسے کہ دربار میں اصول ہوتا ہے، تو ان لوگوں نے 10 کے 10 بھائیوں نے سجدہ تعظیمی کیا۔ تو وہ جناب یوسف علیہ السلام کا خواب جو انہوں نے دیکھا تھا، اس کی تعبیر انہوں نے بتائی تھی کہ ستارے جو انہیں ابھی تو 11 ستارے چاندوں سورج، ان میں 10 ستاروں نے ان کو سجدہ تعظیمی کیا۔ اور جناب یوسف علیہ السلام نے ان کو بولا کہ بھائی تم لوگ جو ہے شکل سے تو جاسوس لگتے ہو، وہ پہچانتے تھے اپنے بھائیوں کو، تو انہوں نے بولا کہ تم لوگ شکل سے جاسوس لگتے ہو، اور معاذ اللہ تم کیا یا لوٹ مار کرنے آئے ہو، تمہارا غلہ تمہارے ہم کیا کرنے آئے تمہیں، اور تم اتنے سارے ہو۔ تو انہوں نے بولا کہ ہم سب جو ہے ایک باپ کی اولاد ہیں۔ اور جنرل السلام نے بولا کہ تم کتنے بھائی ہو؟ انہوں نے کہا کہ ہم 12 بھائی ہیں، ایک ہمارا بھائی مر چکا ہے، تو یعنی تو خود سامنے موجود تھے، اور ایک بھائی کو ہمارے والد صاحب نے آنے نہیں دیا، ہم 10 کے 10 یہاں موجود ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا کہ بھائی 11واں کیوں بھائی، تم 11 بھائی کیوں لے کے نہیں آئے؟ تو انہوں نے بولا کہ باپ نے ان کو جو ہے ہمیں ہمارے ساتھ نہیں بھیجا، کہ انہوں نے پھر باپ کے مرنے کی وجہ حضرت یعقوب علیہ السلام کی انہوں نے وجہ بتائی کہ ان کو نہ بھیجنے کی وجہ بتائی انہوں نے، کہ انہوں نے بھائیوں کو کیوں نہیں بھیجا 11ویں، کیونکہ انہوں نے کہ ہمارے ساتھ ہمارے بھائی کو بھیجا تھا، تو اس کے بعد جو ہے اس کو بھیڑیا کھا گیا، تو ہمارے والد جو تھے سب ناراض ہیں یعقوب علیہ السلام، اس وجہ سے انہوں نے ہمارے چھوٹے بھائی بنیامین کو جو ہے وہ بولتا ہے، ہمارے والد جو ہیں وہ غم میں بہت روتے ہیں ہمارے بھائی یوسف کے لیے، اور رو کے ان کی بجائی تقریباً چلی گئی۔ تو یہ سن کے کہ یوسف علیہ السلام بہت ہی عابدہ، انہوں نے اپنے بھائیوں سے اپنے آپ کو چھپایا ہوا تھا، اور پھر انہوں نے غلام کو بلایا اور ان کو بولا کہ یہ بھائی ہیں، یہ جو ہیں ان کو تم ان کے غلے کو دو، اور ان میں سے اپنے ایک بھائی کو جو ہے تم امانتاً تم میرے پاس چھوڑ جاؤ، اور تم اگلی دفعہ تم اپنے 11ویں جو بھائی اس کو لے کے آؤ گے تو تمہیں ایک اور غلہ، ہم اور زیادہ غلہ دیں گے۔
تو उन्होंने सबके गुलामों को गले की दी, और जो भाइयों ने जो गले की कीमत भी दी थी उन्होंने चुपके से वापस वो कीमत भी उनके गले में छुपा दी। और भाई खुशी खुशी जो है उन्होंने बोला कि बहुत ही अच्छे आदमी, बहुत ही शरीफ आदमी है। वो वापस किनान की तरफ गए और वहाँ जाके उन्होंने जब किनान पहुँचे और अपने वाले जनाब याकूब अलैहिस्सलाम को इस वाक़े की इत्तला दी, तो उनको भी बहुत वो हुआ कि भाई बहुत ही नेक और सालिह शख्स है जो मिस्र में उसने हमारी इतनी वो की। उन्होंने बताया कि बाकी एक को तुम कहाँ, उन्होंने एक भाई उन्होंने ज़मानत अपने पास रखा है, और उन्होंने बोला कि तुम 11वें भाई बिन्यामीन को वापस लेके आओगे दोबारा से तो तुम्हें और ज़्यादा गला दिए जाएगा। तो उन्होंने अपने वालिद जो थे याकूब अलैहिस्सलाम उनसे सारे भाई थे, उन्होंने ज़िद की कि देखें वालिद साहब हमें देखें, हमें यामीन को हमारे साथ भेज दीजिए और हम इससे ज़्यादा गला लेके आएंगे, और अपने उस भाई को जिसको हम वहाँ छोड़ के आ गए उसको भी हम वापस लेके आएंगे। तो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम ने जो है उनसे, वो बिल्कुल तैयार नहीं थे, उनको बोला कि नहीं तुमने ये वादा, तुम याद करो तुमने ये वादा पहले यूसुफ के लिए भी किया था कि तुम उसकी हिफाजत करोगे, और तुमने उसकी हिफाजत नहीं की, उसके गमे में रो रो कर मैं अंधा हो चुका हूँ। उस इतना मुझे वो याद आता है, अब तुम इस बिन्यामीन को भी मुझसे छीन लोगे। उन्होंने कहा नहीं वालिद साहब, आप इस दफ़ा हम पे यकीन करें, वो एक दफ़ा हो गया सो हो गया, लेकिन हम इसकी बहुत हिफाजत करेंगे और इसको कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे। आप उन्होंने बहुत ज़िद की, बहुत उन्होंने, तो उनके वालिद जनाब याकूब अलैहिस्सलाम जो थे आखिरकार, क्योंकि साली भी थी उनको गल्ला भी चाहिए था, तो उन्होंने दिल में पत्थर रख के जनाब यामीन को उन्होंने भाइयों के साथ उन्होंने बोला कि भाई को साथ जाने की उन्होंने इजाज़त दे दी। तो अब ये भाई जो थे वो खुशी खुशी जो थे वो काफ़िला मतलब फिर वापस मिस्र की तरफ गए अपने गल्ला लेने के लिए, और फिर इस बाप की नसीहत के मुताबिक जो थे तो डिफरेंट दरवाज़ों से दाखिल हुए, और जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने जो थे उनको बड़ी इज्जत से ठहराया, और तदबीर ये की कि हर 2 भाई को एक कमरा दिया जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने। तो 10 भाई थे, 2-2 कमरे में वो चले गए, 5 कमरों में, 11वां भाई अकेले रह गया बिन्यामीन। तो वो बहुत अफसरदा हुआ कि काश मेरा भाई यूसुफ होता तो आज वो मेरे साथ होता। तो वो बहुत आपदीदा हुए। तो इस तरह जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम ने अपने भाई बिन्यामीन को अपने साथ रहने की तदबीर ढूंढी, बाकी भाई जो थे वो साथ चले गए, और उन्होंने बिन्यामीन को जो है वो अपने पास उन्होंने रख लिया। और उन्होंने तरतीब ये की, उन्होंने बिन्यामीन को बता भी दिया कि मैं तुम्हारा भाई हूँ। तो उन्होंने जब वो वापस जाने लगे तो जो शाही कटोरा होता है जिसमें बादशाह पानी पीता है, कि वो बादशाह में से बन चुके थे, तो वो कटोरा उन्होंने एक तदबीर से अपने गुलाम से कहा कि ये जो बिन्यामीन का गल्ला है इसमें इस कटोरे को ये छुपा दो। तो किसी तरह, क्योंकि वो बिन्यामीन को रोकना चाहते थे अपने पास, तो जब सब भाई जब उन्होंने इजाज़त दी, और वो इजाज़त लेने के बाद वो वापस मिस्र की तरफ रवाना हुए शुक्रिया के साथ निकलने लगे। जब तो जैसे ही वो बाहर निकले तो थोड़े वो मना दिया है कि जरा बादशाह का एक जो है वो खो गया कटोरा, तो हमें अगर आप बुरा ना माने तो हमें तलाशी लेनी है। तो उनको बड़े भाई जो थे बड़े गुस्से वाले थे, वो बहुत गुस्से हुए कि भाई तुम क्या कैसी बातें कर रहे हो, हम बहुत ही इज्जतदार घराने से हमारा ताल्लुक़ है और हम ऐसी बुरी बात नहीं कर सकते, और हम चोरी से सवाल ही पैदा नहीं होता कि हमने चोरी की। तो उन्होंने कहा फिर भी हमें आपकी तलाशी जो है वो लेनी पड़ेगी। तो उन्होंने सब भाइयों की तलाशी ली, और जब तलाशी ली तो वो छोटे भाई की उसमें जो बिन्यामीन तो अपने पास ढूंढने जाते थे, उसमें वो कटोरा निकल आया। तो भाई जो बहुत गुस्से में थे, तो जनाब यूसुफ को जो एक रावी ने लिखा कि उनकी जो जनाब याकूब अलैहिस्सलाम की नस्ल में बस था कि जब भाई उनके बहुत गुस्सा होते थे तो वो भाई अगर अपना खूनी भाई पीछे से जाके पीठ पे हाथ रख दे या फेर दे या कुछ उसको कर दे मतलब उनको, तो वो उनका गुस्सा जो वो ख़त्म हो जाता था, गुस्सा ठहर जाता था। तो भाई जब गुस्से में आने लगे तो वो चुपके से जाके उन्होंने किसी तो वो जो है उसको भाइयों का गुस्सा ठंडा होने लगा। तो भाई बहुत बेताब हुए, वो गुस्सा नहीं चल पा रहा था जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम के सामने। तो बिन्यामीन को छोड़ के वो फिर वापस जो है किनान की तरफ गए। तो लेकिन जब वो जाने लगे तो उन्होंने जो है अपना जो कुर्ता था उन्होंने बोला कि तुम अपने वालिद की आंखों पर डालना और मतलब ये उनको देना, ये उन्होंने कुर्ता उनको दिया।
تو جب وہ واپس لے کے گئے اور کنان کی طرف قدم بہ قدم کنان کی طرف کے محفل پہ وہ پہنچنے لگے تو جناب یعقوب علیہ السلام نبی تھے، پیغمبر تھے، ان کو یوسف کے کرتے کی خوشبو آنے لگی. تو وہ اتنے دور تھے بھی کنان سے ان کے بھائی، لیکن وہ کہتے تھے کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے. حالانکہ وہ یوسف کی کرتا، جناب یوسف تو مصر میں تھے، ان کی کرتے کی خوشبو اتنی دور سے آنے لگی. اور جب وہ وہاں پہنچے ان کے بھائی تو انہوں نے وہ کرتا ان کی آنکھوں پہ ڈالا تو اس کرتے کی آنکھوں سے اللہ کی حکم سے ان کی بنائی واپس آ گئی. تو وہ پھر اپنے اسی طرح اس سے قصہ ہے کہ وہ جناب یعقوب علیہ السلام کو بھی انہوں نے اپنے ساتھ لیا اور پھر وہ انہوں نے جو ہے وہ پھر واپس جو ہے وہ جا مصر کی طرف روانہ ہوئے کہ اپنے جو ہے والد صاحب جو تھے ان کے جناب یعقوب علیہ السلام کہ وہ واپس اپنے بھائی اپنے بیٹوں کے ساتھ انہوں نے پھر واپس مصر کا سفر گزر سے بات کیا. اور جب وہ ایسا جب وہ مصر پہنچے تو پھر جو کوئی بادشاہ مصر تھے اصول کے مطابق ان کے ماں اور مطلب ان کے باپ اور سارے بھائیوں نے ان کو سجدہ تعظیمی کیا. تو یوسف علیہ السلام کا وہ خواب جو تھا وہ اس کی تعبیر بالکل صحیح ہو گئی کہ چاند اور سورج، ماں اور باپ اور ان کے 11 بھائی، انہوں نے سجدہ تعظیمی کیا. اور پھر بھائیوں نے انہوں نے بتایا اپنے والد کو پہلے پہچان گئے تھے تو وہ خوب گلے ملتے ہوئے. اور اس کے بعد جناب ان کے بھائی ان کے والد جو تھے وہ وہیں رہے جناب یہ یعقوب علیہ السلام جناب یوسف علیہ السلام کے پاس. اور وہ حکومت اسی طرح چلاتے رہے. اور جناب یعقوب علیہ السلام کے انتقال کے بعد آپ کا انتقال ہوا اور روایتوں میں لکھا ہوا ہے کہ آپ کی عمر تقریباً 120 سال کی عمر پائی. اور وصیت کے مطابق انہوں نے جناب یعقوب علیہ السلام کے پیرو میں جو ہے ان کو تدفین کی گئی. یہ تو جناب یوسف علیہ السلام کا قصہ بھی آپ نے سنا. اور جناب یوسف علیہ السلام کے بعد جو ہے اس کے بعد جو میں دوسرے انبیاء کا ذکر ملتا ہے سب جناب شعیب علیہ السلام کا ہے جو جناب یوسف علیہ السلام کے بعد آپ پیغمبر ہوئے. اور آپ کا بھی تعلق عرب سے تھا. اور 4 پیغمبر جو ہے وہ ایک روایت ہے کہ 4 پیغمبر جو ہیں وہ جو عرب سے ہیں، جن میں جناب نبی صالح ہیں، جناب شعیب علیہ السلام ہیں اور جناب یوسف علیہ السلام ہے. رخ النبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں یہ کہ کا تعلق بھی عرب سے تھا. تو جناب شعیب علیہ السلام جو تھے وہ عبرانی بولتے تھے. تو وہ ان کا جو صحرا میں ان کی رہائش تھی اور جناب شعیب علیہ السلام کی جو قوم تھی ان کو جو پرابلم تھی وہ کم تولتے تھے. جناب شعیب علیہ السلام کی قوم کے ساتھ جو مسئلہ تھا کہ وہ ناپ تول میں بہت کمی کرتے تھے اور ان میں اور بھی بہت ساری برائیاں تھیں. تو جناب شعیب علیہ السلام اور ان کی جو ہے وہ اس کے واقعے کے ساتھ آپ کو آگے ہی پتہ چلے گا کہ ان کی 7 بیٹیاں تھیں اور ان کی ایک بیٹی کے ساتھ جو ان کی سب سے بڑی بیٹی تھی صفورہ جو تھی ان کے ساتھ جو جناب موسیٰ علیہ السلام کا عقد ہوا. جناب موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ فرعون سے جو ہے وہ چھٹکارا پا کے جب ان کو نکالا گیا ان کو وہاں سے تو وہ صحرا سینہ کراس کر کے جس جگہ پہنچے تو وہ پھر جناب شعیب علیہ السلام سے ہی ان کی ملاقات ہوئی. اور جناب شعیب علیہ السلام کے بعد جو جن انبیاء کا ذکر ملتا ہے جناب ایوب علیہ السلام ہیں. اور جیسے قرآن میں ذکر ہے کہ ایوب علیہ السلام کا صبر بہت ہی مشہور تھا، بہت ہی صابر تھے اور بہت ہی مالدار تھے اور بہت ہی اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے تھے اور خیرات کرتے تھے، سب کا خیال رکھتے تھے اور بہت بیوی ان کے بچے بہت ہی نیک اولاد ان کے پاس تھی. تو وہ بڑا مشہور واقعہ ہے کہ شیطان کو ان سے بہت ہی وہ پرابلم تھی. جیسے شیطان نے جب اللہ تعالیٰ علیہ السلام کو نکالا گیا تو شیطان نے اللہ تعالیٰ کو بولا کہ مجھے مہلت دیں کہ میں صراط مستقیم قیامت تک اللہ تعالیٰ نے بولا ٹھیک ہے تمہیں مہلت ہے. انہوں نے صراط مستقیم پہ بیٹھ کے میں بہکاؤں گا لیکن ان بندوں کو نہیں کہا سکتا ہوں جو کہ متقی ہوں گے. تو اس کو یہ بڑی حسرت تھی کہ جناب
کہ جناب ایوب علیہ السلام بہت ذکر الہی کرتے ہیں اور بڑی تعریف ہوتی ہیں ان کی آسمانوں میں. تو انہوں نے جو ہے شیطان نے جو اللہ سے بولا کہ میں امتحان لینا چاہتا ہوں, تو اللہ تعالیٰ نے بولا کہ تم لے سکتے ہو امتحان, لیکن میرے نبی ہیں, ان کے دل پہ اور زبان پہ تمہیں اختیار نہیں ہے, باقی سب چیز پہ تمہیں اختیار ہے. تو شیطان نے اپنی حرکتیں جو بھی دکھانی تھی, ان کے بیوی بچے جو تھے ان سے جدا ہو گئے, وہ ان کی وفات ان کی چھت گرا دی, ان کو بالکل خلاش کر دیا, مطلب ان کو اس حال, لیکن پھر بھی اللہ کا شان ہی ذکر کرتے رہے, اللہ کی تعریف ہی کرتے رہے. کہ یہ حال ہو گیا کہ انہوں نے جو ہے وہ ان کے جسم میں کیڑے تک پڑ گئے, لیکن وہ شیطان ان کو اپنے اس طرف مائل نہیں کر سکا کہ وہ اللہ کی نافرمانی کر سکیں. تو ناظرین, قصہ جو انبیاء کا سفر ہے جاری رہے گا, اور آج کا وقت تقریباً ختم ہو گیا ہے, تو یہ بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. انشاءاللہ ہم کل پھر انبیاء کے سفر کو جاری رکھیں گے, اور اس کے بعد جو ہے اب آپ دیکھ سکیں گے کوکنگ شو آج کیا پک رہا ہے, اس میں وہ ریکارڈڈ شو ہے, تو اس میں دیکھیں گے جو ہماری کنٹسٹنٹ ہے وہ آج کھانا کیا پکا رہی ہیں, تو اب آپ شو دیکھیں گے آج کیا پکا.